नाज़रीन, इस्लाम आबाद से इस्लाम की बात करने के लिए सैयद जहांगीर शाह सईदी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हमेशा हम आपसे शक्करपड़ियाँ से मुखातिब होते हैं और आज भी हम आपसे शक्करपड़ियाँ से मुखातिब हैं। इस वक्त इस्लामाबाद में माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मौसम है, बारिश हो रही है। यकीनन मीडिया ने भी पेशन गोई दी थी बारिश के हवाले से कि 4-5 दिन बारिश का सिलसिला जारी रहेगा मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में। नाज़रीन, आज जैसे कि आप जानते हैं कि इस वक्त हर शख्स दुखी है, गमगीन है। फ़लस्तीन का जो मामला है, जो भी मुसलमानों के अलावा मैं समझता हूँ जो दिल रखने वाला है उसके लिए मामला इंतहाई तकलीफ दे है। अफसोस की बात यह है कि ये सबको नज़र आ रहा है। अगर नज़र नहीं आ रहा तो सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा को नज़र नहीं आ रहा। जो बैतुल मक़दिस का तक़द्दुस है, जो मुसलमानों का क़िबला अव्वल है, जो 17-16 महीने आका अलैहिस्सलाम और बैतुल मक़दिस की तरफ नमाज़ पढ़ाते रहे मुनकर के दौरान नमाज आका अलैहिस्सलाम ने ज़ोहर की नमाज के बारे में आता है कि आका अलैहिस्सलाम ने बैतुल मक़दिस से मुँह फेर कर क़िबला की तरफ मुँह किया, खाना काबा की तरफ। तो अर्ज़ करने का मकसद ये है, ये अम्बिया की सरज़मीन है फ़लस्तीन। और इसके अलावा आका अलैहिस्सलाम मेरे आका जब मेराज पे तशरीफ़ ले गए मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा, एक बात ज़हन नशीन कर लें कि फ़लस्तीन का जो सरज़मीन है वो अम्बिया की सरज़मीन है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत बसादत, हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम और दीगर अम्बिया किराम को, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, दीगर अम्बिया को बहुत ज़्यादा फ़लस्तीन से निस्बत है। अब मस्जिद अक्सा का जो मामला है, बैतुल मक़दिस का जो मामला है, और आपको पता है कि फ़लस्तीन एक ऐसी जगह है जो अगर आप उसको लुक के हिसाब से देखें अल्हम्दुलिल्लाह वो भी फिर भी अहमियत का हामिल जगह है। मजहबी हवाले से देखें भी अहमियत का हामिल जगह है। लेकिन फ़लस्तीनियों पर जो इसराइल जुल्म कर रहा है उसके पीछे अमेरिका है, उसके पीछे दीगर ताकतें हैं। उसकी बुनियादी वजह ये है कि वो मुसलमानों के दिलों को पास करना चाहते हैं, दुखाना चाहते हैं। आप जानते हैं कि रमज़ान शरीफ के महीने में मस्जिद अक्सा में आग लगाएगी और जो इसराइल के फ़ौजी हैं जूतों के साथ मस्जिद में चले जाते हैं, मस्जिद का तक़द्दुस पामाल करते हैं। आज बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी फ़लस्तीन ने अटैक किया, बड़ी ज़्यादती कर दी, फलां कर दिया। ये जो इंसानियत के चैम्पियन बनते हैं, ये मोमबत्ती माफिया अगर खोता गदा भी की मर जाए ये बाहर निकल आते हैं। लेकिन फ़लस्तीनियों पर, कश्मीरियों पर अरसा दराज से जुल्म और सितम के पहाड़ ढाए जा रहे हैं, लेकिन ये उनको नज़र नहीं आ रहा। अब जब फ़लस्तीन ने जवाबी कार्रवाई की, जब फ़लस्तीनों पर जुल्म हो रहा था, मस्जिद अक्सा का तक़द्दुस पामाल हो रहा था, इसकी बुनियादी वजह मस्जिद अक्सा है। ये तमाम लोगों को मद्देनज़र रखना चाहिए। तो फिर अब बहुत सारे लोग चीख रहे हैं और अमेरिका उनका साथ दे रहा है। नाज़रीन देखें, बात यह आका अलैहिस्सलाम का फरमान है कि उस वक्त तक क़यामत नहीं आएगी। जो क़यामत की बाकी निशानी उनमें से एक निशानी ये भी है, जब तक मुसलमान यहूदियों का कत्ल नहीं करेंगे। हदीस का मफ़हूम ये है कि यहूदी दरख्तों के पीछे छुपेंगे, पत्थरों के पीछे छुपेंगे। कल जुमे में ये हदीस मैंने बयान की है कि फिर वो दरख्त गवाही देंगे ये यहूदी यहाँ छुपा हुआ है, ये पत्थर गवाही देंगे यहाँ छुपा हुआ है। तो याद रखें ये काम होना है, मुसलमानों को गलबा मिलना है। जब बहुत सारे लोग कहते हैं कि जनाब फ़लस्तीनी कमज़ोर हैं, आप अगर इस्लाम की तारीख़ पढ़ कर देखें, ग़ज़वा बदर से लेकर ग़ज़वा हुनैन से लेकर जितनी भी जंगें हुई। अच्छा, यहाँ पर एक बात मैं ये भी करना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग जो अमन के दाई बनने की कोशिश करते हैं, अमन के नारे लगाते हैं, वो जब भी कोई मुसलमानों पर जुल्म हो, मुसलमान जब दिफाई पोजीशन में आते हैं, कहते हैं इस्लाम तो अमन की दावत देता है। इस्लाम अमन की दावत उस वक्त देता है जब हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु खाना काबा की छत पर चढ़कर अज़ान देते थे, वो अमन की दावत थी। जब आका अलैहिस्सलाम ने काबा खोल दिया कि आज जो आ जाए, आज वो उसको मैं माफ़ करता हूँ, लेकिन मेरे आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बनफ्स नफीस 17 ग़ज़वात में आका अलैहिस्सलाम शामिल हुए। 17 ग़ज़वात में ग़ज़वा बदर भी हुई, ग़ज़वा हुनैन भी हुई, ग़ज़वा उहद भी हुई। ये तमाम जो ग़ज़वात हुए, पता चला कि इस्लाम अमन का दर्स देता है, मोहब्बत का दर्स देता है, प्यार का दर्स देता है। इसके साथ इस्लाम अपने दिफा की इजाज़त भी देता है, जिहाद की इजाज़त भी देता है। तो लिहाजा फ़लस्तीन पर जो मामला हो रहा है, इस पर कुफार ने तो ये उनका साथ देना इसराइल का, अमेरिका ने साथ देना है और दीगर जो कुव्वतें उन्हें साथ देना है। ये इम्तिहान है इस वक्त मुस्लिम उम्मा का। पूरा आलम कुफर इकट्ठा हो चुका है इसराइल को बचाने के लिए। अब शर्म की बात है कि अगर मुसलमान जो 57 इस्लामी ममालिक हैं, अगर वो इत्तिहाद नहीं करते, गैरत नहीं करते, गैरत की गोली नहीं खाते, ये सारे इत्तिहाद करके मुत्तफिक होकर मीटिंग करके इजलास करके ये फैसला करें कि हम शाना बशाना खड़े हैं फ़लस्तीन के। हुजूर की हदीस है, एक मोमिन
دوسرے مومن کے لیے جسم کی مانند ہے. آپ کے کان میں تکلیف ہو پورا جسم بے چین, ہاتھ میں تکلیف ہو پورا جسم بے چین, پاؤں میں تکلیف ہو پورا جسم بے چین. مجھے آپ یہ بتائیں, فلسطینی اس وقت بھوکے پیاسے پانی بند کیا گیا ہے. یزید نے کربلا میں امام حسین پہ پانی بند کیا, یہاں پر فلسطین پہ پانی بند ہے, کھانا بند ہے. پورے فلسطین کو ایک کھلی جیل قرار دیا گیا ہے. لیکن افسوس مسلمان ٹس سے مس نہیں ہیں. مسلمان بھیک مانگ رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے مودی ہمیں اجازت دے دے, ہم انڈیا میں جا کر میچ کھیلیں. مجھے آپ یہ بتائیں, کئی مواقع ایسا ہے کہ یہ جو میچ کی ڈیٹیں تھی چینج کی گئی. تو مجھے یہ بتائیں کیا اتنا سیریس ایشو ہے, اس پر کوئی غور نہیں کیا جا سکتا؟ کیوں؟ اس لیے کہ یہ سازش ہے کہ کسی طریقے سے نوجوانوں کو توجہ ادھر لگی رہے. لہٰذا ہم سب نے آواز بلند کرنی ہے, ہم ایک دوسرے کو مضبوط کرنا. حضور کی حدیث ہے, ایک دیوار جس طرح دوسری دیوار کو مضبوط کرتی ہے, ایک اینٹ دوسری اینٹ کو مضبوط کرتی ہے, اسی طرح ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو مضبوط کرتے ہیں, ٹانگیں نہیں کھینچتے, ایک دوسرے کے پیچھے نہیں پڑتے. لہٰذا جو جس سٹیج پہ ہے, کوئی میڈیا پہ آواز بلند کر سکتا ہے میڈیا پہ کرے, کوئی اخبارات میں خبریں دے سکتا ہے اخبارات میں دے, کوئی ممبر سے بات کر سکتا ہے ممبر سے کرے, کوئی جو سوشل میڈیا پہ ہمیں یہ آواز بلند کرنی چاہیے پوری دنیا میں تاکہ یہ جائے. اور ہمارے یہ سیاستدان جو ٹس سے مس نہیں ہوتے, جن سے اقتدار کرسی کی پڑی ہے, افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک بیان تک ابھی تک سیریس. اگر کسی اور ملک میں زلزلہ آ جائے, آفت آ جائے, ڈاکٹروں کی ٹیمیں بھیجتے ہیں یہ لوگ, اور یہ اپنی فوج بھیجتے ہیں. ادھر یہ ہو رہا فلسطین میں, نہ تو ڈاکٹروں کی ٹیمیں جا رہی ہیں, نہ تو کوئی اور یہ بیان سیریس طریقے سے کوئی اجلاس, سینٹ کا اجلاس تک نہیں بلا رہے. یہ المیہ ہے, یہ شرم کی بات ہے. اس وقت مسلم امہ کو پورا کفر مسلمانوں کو مٹانے کے لیے اکٹھا ہو چکا ہے. لہذا تمام مسلمانوں کو اکٹھا ہونا چاہیے, کوئی سعودی میں ہو, کوئی دبئی میں ہو, کوئی امریکہ میں ہو, کوئی انگلینڈ میں ہو, پوری دنیا کے مسلمانوں کے اکٹھے ہو کر اس وقت فلسطین کا ساتھ دینا چاہیے. اگر اس وقت مسلمان خاموش رہے, یاد رکھیں جب فلسطین نہیں بچے گا مسجد اقصیٰ, پھر مدینہ نہیں بچے گا, پھر کعبہ نہیں بچے گا. یہ بات یاد رکھیں. اس لیے ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے. یہ بہت اہم انٹرو تھا جو میں نے پیش کیا. اب میں شاہ جی کی خدمت میں درخواست کرتا ہوں کہ شاہ جی تلاوت کریں گے, نوید بھائی اس کے بعد نعت پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کوئی بن کے غزالی آئے, سبحان اللہ. کوئی منصور, کوئی بن کے غزالی آئے, ان کے دربار سے ہو کر جو سوالی آئے, ان کے دربار سے ہو کر جو سوالی آئے. او میرے بس میں تو میں دل میں بٹھا لوں ان کو. او میرے بس میں تو میں دل میں بٹھا لوں ان کو, چوم کر جو میرے سرکار کی جالی. سبحان اللہ, ماشاء اللہ جی, سبحان اللہ. چوم کر جو میرے سرکار کی جالی آئے. سبحان اللہ. ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں. سبحان اللہ. سبحان ان اللہ. کی رحمت
کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں کہ ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے. ماشاء اللہ جی سبحان اللہ. ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے. اور آخری شعر. ان کا جلوہ تو ہے موجود یہاں بھی لیکن ان کا جلوہ تو ہے موجود یہاں بھی لیکن کوئی لے کر تو نظر دیکھنے والی آئے. سبحان اللہ ماشاء اللہ جی. کوئی لے کر تو نظر دیکھنے والی آئے. کوئی منصور کوئی بن کے غزالی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. مولا کریم ہم سب کی مبارک محفل اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آمین. بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کر دے قبول فرما. آمین. اس مبارک محفل پاک کے صدقے ہم سب کے حال پہ رحم فرما. آمین. ہم سب کے حال پہ کرم فرما. آمین. ہم سب کی دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما. آمین. پریشانیاں دور فرما. آمین. بالخصوص مولا کریم اس مبارک محفل پاک کے صدقے جو ہمارے فلسطینی بھائی ان کی غیب سے مدد فرما. آمین. تمام امت مسلمہ کو ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. ان کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما. آمین. حالانکہ اسرائیل کو تباہ و برباد کر دے. آمین. حالانکہ سب کے یاسین صاحب کہہ رہے تھے بابی کے لیے دعا کرنا. حالانکہ یاسین صاحب کی اہلیہ محترمہ بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. اور ہمارے سید تنویر شاہ صاحب کی بہو پچھلے دن فوت ہوئی. مولا کریم ان کو ان کے درجات بلند فرما. آمین. ان کو آقا علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما. آمین. صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. آمین. جتنے بھی گروپ میں احباب تشریف فرما ہیں جو کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں آتے تمام کی دلی نیک تمنائیں پوری فرما. آمین. سب کے کاروبار میں رزق میں عزت میں مال میں جان میں خاندان میں ایمان میں دین میں نیک اعمال میں برکت عطا فرما. آمین. مولا کریم بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما. آمین. قرض داروں کو قرض سے نجات عطا فرما. آمین. بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما. آمین. پریشان حال لوگوں کو سکون کی دولت سے مالا مال فرما. آمین. سب پر اپنا فضل فرما. سب پر کرم فرما. آمین. خٹک صاحب نے بہت محنت کر کے سالن بنایا. مولا کریم کو بہترین اجر عطا فرما. آمین. جتنے بھی احباب کوشش کرتے ہیں کوئی گلاس اٹھا کر لے آتا ہے کوئی دریا اٹھا کر لاتا ہے کوئی گاڑی لے کر آتا ہے کوئی نان لے کر آتا ہے. سب مشترکہ یہ ہمارا پروگرام ہے. دراصل ملنے کا ایک بہانہ ہے پیار محبت کا ایک رشتہ ہے. مولا کہ اس کو ہمیشہ کے لیے قائم و دائم رکھ. سب پر فضل فرما. جو کچھ لے کر پانی کا کولر علوی صاحب لے کر آتے ہیں بڑھاپے کی حالت میں سب کا مولا کہ یہ محنت قبول فرما اور ہمارے پیار اور محبت کے رشتے کو مزید عروج عطا فرما. مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما. جو نہیں مانگا گنبد خضرا کے صدقے غلاف کعبہ کے صدقے چہرہ مصطفیٰ کے صدقے زلف مصطفیٰ کے صدقے تمام صحابہ کرام اہل بیت زواج محترمات اولیاء کرام کے صدقے حسنین کے نانا کے صدقے زہرا کے بابا کے صدقے بن مانگے عطا فرما. بن مانگے عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک.